अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल बकरा का आगाज़ करेंगे। सूरतुल बकरा मदनी सूरत है। इसमें 286 आयात और 40 रुकू हैं। बकरा गाय को कहते हैं क्योंकि सूरत में गाय का वाक़या बयान हुआ है, इसलिए इसका नाम सूरतुल बकरा इसीलिए है। और सूरतों के नाम भी अल्लाह ताला की तरफ से ही हैं। हदीस में इसकी ख़ास फजीलत ये बयान की गई कि जिस घर में ये पढ़ी जाए इस घर से शैतान भाग जाता है। यानी कि इसमें ऐसे अहकामात मौजूद हैं कि अगर इंसान इन पर अमल करना शुरू करे तो फिर शैतान ऐसे लोगों पर काबू नहीं पा सकता। और हमने ये भी पढ़ा था कि इसके पढ़ने में बरकत और इसके छोड़ने में हसरत है, इसलिए चाहिए कि इसको रोज़ाना पढ़ें। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि पूरी सूरत रोज़ाना पढ़ें, जितनी भी आसानी से पढ़ी जाए अपने घर में पढ़नी चाहिए। शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तआत हैं, यानी कि अलहदा अलहदा पढ़े जाने वाले हरूफ। इनके मानी के बारे में कोई नहीं जानता। आप कोई भी तफसीर की किताब देख लें, उसमें आपको इनका मानी नहीं मिलेगा। सहाबा कराम को जब कोई बात समझ नहीं आती थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया करते थे, लेकिन सहाबा ने भी इनके बारे में कभी नहीं पूछा, क्योंकि वो खूब समझते थे कि ये हरूफ अल्लाह ताला के ऐसे राज हैं या सिफ़ात हैं जिनको अल्लाह के सिवा कोई नहीं जान सकता। और ये हरूफ मुतशाबिहात में से ताल्लुक़ रखते हैं, और हमारे लिए ये बात ही काफ़ी है कि इस पर ईमान लाया जाए कि ये अल्लाह की जानिब से नाजिल शुदा हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तक़ीन, हिदायत है मुत्तक़ी लोगों के लिए। यानी कि ये आसमानी किताब, ये कुरान मजीद ऐसी किताब है जो कि अल्लाह ताला की तरफ से है। ये किताब लौह महफूज से आई है, जो कि अल्लाह की एक और किताब है, जो कि अल्लाह के पास एक बुलंद मुकाम पर है। और इसमें कोई शक नहीं। रैब ऐसे शक को कहते हैं जिसमें बेचैनी हो। कुरान के पैगाम में मौत के बाद दोबारा ज़िंदा उठने और आखिरत पर यकीन रखने का पर बहुत ज़ोर दिया गया। और मुशरिकीन मक्का चूँकि आखिरत को नहीं मानते थे, तो जब वो इसको सुनते थे तो उनको बहुत बेचैनी होती थी कि अगर ये सच हुआ तो इनकी खैर नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया इसमें किसी किस्म का शक नहीं, यानी कि इस किताब का अल्लाह की जानिब से होने में कोई शक नहीं। इसके मज़ामीन बिल्कुल सच हैं। माजी की जो बातें इस कुरान में हैं वो बिल्कुल सच्ची हैं, और फ्यूचर की जो बातें इसमें कही गई थी वो भी बिल्कुल सच साबित हो रही हैं। ये सच्चाई इस बात की दलील है कि ये कलाम उस ज़ात की तरफ से है जिसके रब होने में कोई शक नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। आप ऐसी किताब कैसे लिख सकते थे जिसमें पिछली कौमों के सच्चे वाक़यात हों और मुस्तक़बिल में आने वाले हालात की निशानदेही की गई हो? तो इस कुरान के अल्लाह की जानिब से होने में कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तक़ीन, ये किताब मुत्तक़ियों के लिए हिदायत है। ये किताब तो सारी इंसानियत के लिए है, लेकिन मुत्तक़ियों का ज़िक्र क्यों? इसलिए कि इस कुरान से फ़ायदा सिर्फ मुत्तक़ी ही उठाते हैं। जितना किसी में तक़वा होता है वो उतनी ही हिदायत हासिल करता है। मुत्तक़ी कौन होता है? परहेज़गारी करने वाला, जो अल्लाह के अज़ाब से डरते हुए गुनाहों से बचता है। कुरान हिदायत है का मतलब ये है कि इस किताब को हिदायत हासिल करने की किताब समझना चाहिए। आज उम्मत मुस्लिमा इस किताब को तिलावत की किताब समझते हैं, ये भी अच्छी बात है, मगर इस उम्मत में कुरान समझने वाले बहुत कम हैं, और इसकी तालीमात पर अमल करने के लिए समझना ज़रूरी है। आज लोगों को कुरान से ये कहकर दूर कर दिया जाता है कि कुरान समझना तो सिर्फ आलिमों का काम है, आम आदमी के बस की बात नहीं। ठीक है, कुछ आयतें मुश्किल हैं और इनके समझने के लिए आलिम की हेल्प चाहिए होती है, मगर ज़्यादातर कुरान इंसान समझ सकता है। अल्लाह ताला ने ख़ुद सूरतुल क़मर में फरमाया, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, और बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो है कोई जो नसीहत पकड़े। इसलिए इस किताब को समझने और इस पर अमल करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने फरमाया हुदल लिल मुत्तक़ीन,
یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ اور پھر آگے متقیوں کی صفات بیان کی گئیں۔ الذین یؤمنون بالغیب، پہلی صفت کیا ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہر وہ چیز جو ہمارے 5 سینسز سے سمجھنا مشکل ہوتا ہے، اسے غیب کہتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں، حالانکہ ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا، اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم نے نہیں دیکھا، اسی طرح فرشتے، کتابیں، آخرت، قیامت کا دن، یہ سب غیب ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو ہم سے مطلوب ہے کہ ہم غیب پر ایمان لائیں، اور متقیوں کی یہ صفت ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور ان کے آگے کیا بیان کیا اس آیت نمبر 2 میں؟ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ نماز کو قائم کرتے ہیں۔ سب سے انسان کے مسلمان ہونے کے لیے سب سے ضروری پہلا عمل یہ ہے کہ وہ نماز پڑھے، اور قرآن مجید میں کہیں یہ نہیں لکھا کہ اللہ کے بندے وہ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، بلکہ ہمیشہ یہ لکھا ہے کہ اللہ کے بندے وہ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، یعنی کہ نماز کو اہتمام سے پڑھتے ہیں، اس کو اس کے وقت میں پڑھتے ہیں، وضو کے ساتھ پڑھتے ہیں، پورے شرائط اور واجبات کے ساتھ پڑھتے ہیں، خشوع اور خضوع سے پڑھتے ہیں۔ جلدی جلدی پڑھنا یا دھیان سے نہ پڑھنا یا وقت گزرنے کے بعد پڑھنا یا وقت گزرنے والا ہو اس وقت پڑھنا، یہ نماز قائم کرنا نہیں ہے، کیونکہ نماز تو منافقین بھی پڑھتے تھے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا جو ہم نماز پڑھتے ہیں یہ مسلمانوں کی متقین کی نماز ہے یا منافقین کی نماز ہے۔ تو یہاں کیا، اور اس کے علاوہ ایک اور بہت ضروری بات یہ ہے کہ سنت نبوی کے مطابق نماز کا اہتمام کرنا چاہیے۔ تو یہاں متقیوں کی کیا خصوصیت ہے کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، سب سے بڑھ کر فرائض ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنے والدین پر، اپنی بیوی بچوں پر خرچ کرتے ہیں، اس کے ساتھ نفلی صدقات کرتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اتنی بڑی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیسری ہی آیت میں اس کا ذکر کیا ہے، اور آگے فرمایا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آیت نمبر 4۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا آپ کی طرف اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ آپ پر نازل کیا گیا یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ متقی لوگ اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر اتاری گئی، اور قرآن کے ساتھ ساتھ پچھلی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ پچھلی کتابوں پر ایمان رکھنا کیا ہے؟ یعنی کہ انجیل سچی کتاب ہے، وہ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کو دی گئی۔ تورات، زبور سچی کتابیں ہیں جو موسیٰ علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام کو دی گئیں، وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن اس کو فالو نہیں کرتے۔ وہ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ کتابیں اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن اس کو فالو نہیں کرتے، کیونکہ جیسے ہی قرآن نازل ہوا تو اب ان کتابوں کو فالو نہیں کریں گے، کیونکہ ان کتابوں میں بہت ساری چینجز آ چکی ہیں، اور قرآن جس طرح پہلے دن نازل ہوا تھا، پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جس طرح نازل ہوا آج بھی اسی طرح ہے، ایک حرکت بھی نہیں چینج ہوئی۔ تو متقی لوگ کتاب یعنی کہ قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، اور اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ پچھلی کتابیں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، لیکن ان کتابوں پر کو اب فالو نہیں کرتے۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، وہ زندگی کا ہر قدم آخرت کو مد نظر رکھ کر اٹھاتے ہیں۔ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے آخرت پر یقین رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر انسان کو جواب دہی کا خوف نہ ہو تو وہ کبھی صحیح کام نہیں کرے۔ جو آخرت کو بھلا دیتے ہیں انہی کے قدم بھٹکتے ہیں۔ تو یہ اہل ایمان کا انجام کیا ہے؟ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون،
یہ وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں اپنی رب کی طرف سے اور وہ فلاح پانے والے ہیں، یعنی کہ کامیاب ہونے والے ہیں۔ حقیقت میں وہی کامیاب ہونے والے ہیں جو ایمان لانے کے بعد تقوی، عمل اور صحیح عقیدے کا اہتمام کرتے ہیں۔ صرف زبان سے نہیں کہتے کہ ہم مسلمان ہیں، بلکہ عمل کر کے دکھاتے ہیں۔ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو خوشحالی سے نوازتا ہے، ان کے گھر میں رحمتیں برکتیں نازل فرماتا ہے، ان کو نیک عمل کرنے کی سعادت نصیب فرماتا ہے، اور آخرت سے مراد یعنی آخرت میں بھی قبر کے عذاب سے ان کو نجات ملے گی انشاءاللہ۔ پھر جنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو نصیب فرمائے گا، اور سب سے بڑی کامیابی کیا ہے؟ اللہ کی رضا اور اس کی رحمت اور مغفرت کا حصول۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے، اور آخرت میں وہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی ان متقیوں میں شامل فرما دے جو زندگی کے آخر تک صراط مستقیم پر رہیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔